लोग नमाज
यानी वो एक तो वुदू कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं, और उसे लोगों की नमाज में खलल पैदा कर, अगर कोई दुआ करे बुलंद आवाज से इमाम तो मकरू, और मुक्तदी वुदू करे इतनी तेज बोले कि इमाम के कानों तक आवाज पहुंच जाए, ये सवाब का काम है, और वो क्यों इतनी बुलंद आवाज से बात कर रहे हैं, अपने वजूद का ऐलान कर रहे हैं कि लोगों हम आ गए हैं मस्जिद, अल्लाह के घर में आए तो पता चले कि हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्या चीज है, अपने को मिटाने से मर्तबा मिलता है, अपने वजूद का ऐलान करने से नहीं मिलता, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे, कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुलदार होता है, तो वुदू जब आदमी करे तो ध्यान दे, क्या ध्यान दे, वुदू रहमान सल्लल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ के वुदू करे, बिस्मिल्लाह पढ़ के वुदू अगर कर लिया तो वुदू हो जाना, नहीं किया तो नहीं होगा, जब भी हो जाएगा, मगर गैर मुकल्लिदों के यहां नहीं होगा, गैर मुकल्लिदों के यहां किसी ने अगर बिस्मिल्लाह से पहले वुदू से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी तो वुदू नहीं हुआ, और कितने गैर मुकल्लिद ऐसे होंगे जो बिस्मिल्लाह पढ़ते ही होंगे ऐसे वुदू करते होंगे, क्यों, उनको तो खाली रफ़ेदैन और आमीन बिल जहर यही चंद मसले याद हैं, इन्हीं को लोगों को बयान करते हैं और झगड़े किया करते हैं, उनके वहां बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वुदू से पहले पढ़ना फर्ज है, रुकन है नमाज के, चार रुकन हैं, चार फर्ज हैं, चेहरा धोना और दोनों हाथ कहां तक, गट्टे तक नहीं, कोहनियों तक धोना, दूसरा फर्ज, तीसरा फर्ज, चौथा ये सब का मसा करना, और चौथा फर्ज पैरों को गट्टों तक धोना, मगर गैर मुकल्लिदों के यहां बिस्मिल्लाह पढ़ना भी एक फर्ज है, कितने फर्ज हो गए, पांच, और अजीब लोग हैं वुजू से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ने के बारे में कोई हदीस सही नहीं है, यानी सही सनद से साबित नहीं है, जिन हदीस में तस्करा है वुजू से पहले बिस्मिल्लाह बड़ी अच्छी बात है पढ़ना दिख रहे, मगर कोई हदीस मजबूत नहीं, सब ज़ईफ हदीस है, और गैर मुकल्लिद लोग क्या कहते हैं, हम तो बुखारी मुस्लिम की हदीस पे अमल करते हैं, हम ज़ईफ हदीस पे अमल नहीं करते, फ़ज़ाइल आमाल मत पढ़ो इसमें ज़ईफ हदीस है, और खुद क्या कर रहे हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ना फर्ज समझ रहे हैं, और ये जिस हदीस में इसका तस्करा है कोई हदीस सनद के एतबार से मजबूत और पुख्ता नहीं, तो गर्ज़े की बिस्मिल्लाह पढ़ ले आदमी तो उसके वुजू में नूर पैदा हो, और तसव्वुर करे कि जब हम चेहरा धो रहे हैं तो हमारे चेहरे से गुनाह निकल रहे, हदीस में ना आदमी वुजू करता है तो चेहरे का गुनाह पानी के साथ धुल जाता है, जब हाथ धोए तो उस तसव्वुर करे हमारे हाथों के गुनाह निकल रहे, हदीस में आता है हत्ता की उंगलियों के नाखूनों के नीचे से गुनाह निकल जाते, ये तसव्वुर करे और वाकई गुनाह धुलते हैं, अल्लाह के नबी ने जो फरमाया गलत हो सकता है, आपने फरमाया धुलते हैं, वाकई धुलते हैं, हमारे पास ऐसी आंखें नहीं जिनसे हमें नजर आए कि कौन सा गुनाह धुल रहा है, अल्लाह के पास बंदे ऐसे गुजरे हैं जिनको अल्लाह तआला ने जाहिरी आंखों के अलावा दिल की आंखें दी, दिल बिना बिकर खुदा से तलब, आंख का नूर दिल का नूर नहीं, दिल की रोशनी भी अल्लाह से मांगो, खाली आंखों की रोशनी ये दिल की रोशनी है, दिल की रोशनी अलग होती, उनको नजर आता था ये आदमी वुजू कर रहा है, इसके वुजू के पानी में कौन कौन से गुना धुल के पानी में बह रहे, उन बुजुर्गों में हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु, सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाया लोगों को क्या हो गया है, वो जिना करके आते हैं और फिर वुजू करते हैं और
نامحرموں کو دیکھنا، غلط جگہ آنکھوں کا استعمال کرنا یہ آنکھوں کا زنا ہے۔ حدیث میں العینان تزنیان، آنکھیں زنا کرتی ہیں۔ تو پانی میں دھوتا ہوا دکھ رہا ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ وضو جب آدمی نے کر لیا اور وہ پانی اگر کسی چیز میں تسلے اسلے میں اگر جمع کر لیا جائے تو پانی ناپاک ہے۔ کیوں ناپاک ہے؟ امام صاحب کو بھی دیکھتا تھا اس پانی میں کون سا گناہ کھل کے آیا، تو گناہ ناپاک ہے۔ جس پانی میں گناہ ہو وہ بھی ناپاک ہو۔ پھر امام صاحب رحمت اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ یہ کمال جو آپ نے عطا فرمایا ہے کہ آنکھوں سے نظر آتا ہے گناہ دھوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یہ کمال یہ صفت سے چھین لیجیے، مجھے نظر نہ آیا کرے۔ اس لیے کہ اگر نظر آئے گا تو کیا ہوگا، اس مسلمان سے جو وضو کر رہا ہے دل میں کیا ہوگا، اس کی عزت پیدا ہوگی یا نفرت، اس سے اچھا گمان پیدا ہوگا یا بدگمانی، بدگمانی پیدا ہو۔ اور ایمان والوں کے ساتھ بدگمانی کرنا یہ بھی گناہ۔ ظلموں کے مومنین خیرا، ایمان والوں کے ساتھ اچھا گمان رکھو۔ اس لیے کہ بھائی اتنا بڑا سر بھی اس بعض گمانیاں بعض بدگمانیاں بھی کیا ہوتی ہیں، کیا ہوتی ہیں، قرآن کا گناہ ہے۔ گمان دل میں سوچ لینا خالی، بدگمانی خود بھی نہیں کرنا چاہیے اور دوسرے لوگ اس کے بارے میں بدگمانی کریں ایسی حرکت بھی نہیں کرنا چاہیے، ایسی حرکت بھی نہیں کرنا چاہیے دوسرے لوگ اس کے بارے میں برا گمان کریں۔ شراب خانے کے پاس بیٹھا ہوا، نہیں شراب پی اس نے، لیکن لوگ کیا سمجھیں گے، کچھ ہوگا اپنا۔ جہاں لوگ تاش کھیل رہے وہاں بیٹھے ہوئے، حالانکہ تاش نہیں کھیل رہا اس نے، لیکن آدمی کے ذہن میں کچھ اتنا سسٹم ہو گیا ہے، سینما ہال ہے، پکچر ہال ہے، وہی قریب پہ بیٹھتے ہیں۔ مطلب کیا ہے، خود بھی گناہ نہیں کیا اس نے، لیکن دوسرے لوگ گنہگار ہو رہے ہیں اس کے بارے میں برا سوچ سوچ کر۔ ایک بزرگ تھے تو استاد تھے ان کا نام تھا، ان کو وہ تھے آرج، آرج کہتے ہیں لنگڑے کو، اور شناخت کے لیے جیسے اردو میں نے کہا تھا وہ لنگڑے، وہ فلاں صاحب جو لنگڑے ہیں، پہچان کے لیے کبھی کبھی اس کے نام کے ساتھ لگا لیا جاتا ہے، تو ان کو نام کے ساتھ کہتے ہیں آرج۔ اور اتفاق سے ان کے جو شاگرد تھے وہ تھے اخفش، اخفش کہتے ہیں جس جو چنگا ہو، جس کی آنکھوں میں خرابی ہو، یعنی کانا اسے سمجھ بھی تھی۔ تو استاد صاحب لنگڑے اور شاگرد صاحب کانے، اب جدھر سے گزرے جدھر سے بھی گزرے لوگ بات سنے، یہ جوڑی بڑی اچھی ہے، ایک اندھا اور ایک لگڑا۔ تو استاد نے اپنے شاگرد سے کہا، بھائی دیکھو جب کبھی کہیں جانا ہوا کرے، ویسے تو میرے ساتھ رہو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن جب کہیں جانا ہوا کرے تو تم ساتھ میں رہے، ہم لوگ الگ الگ ہیں۔ کیوں؟ کہاں لوگ جو ہیں وہ عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں، فکریں کستے ہیں۔ تو شاگرد نے کہا تو کیا ہوا، گنہگار تو وہ ہوں گے ہتھوڑی ہوں گے، گنہگار وہ ہوں گے ہتھوڑی ہوں گے۔ یہ ہے ایمان والے کی سوچ۔ کہنے لگے ایمان والے کو گناہ سے بچا لینا بھی تو نیکی ہے، ارے ساتھ ساتھ ہوں گے تو اس طرح کی باتیں کریں گے، نہیں ساتھ میں ہوں گے تو ان سے یہ گناہ نہیں ہوگا، لہذا ہم کیوں ایک ساتھ میں جائیں، اللہ والے گناہوں سے بچ جائیں، یہ تصور ہوتا ہے، یہ فکر ہوتی ہے اللہ والوں کو۔ تو عورتیں کی بدگمانی کرنا ہونا، بدگمانی کے موقع جہاں پہ آدمی بدگمانی کر سکتا ہے ایسی جگہوں سے دور رہنے کا بھی حدیث میں حکم ہے، اتقوا المواضع التهم۔ تو
والی جگہوں سے بھی دور رہو. اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کیا. آپ مسجد میں تھے, مسجد کے دروازے پر کھڑے ہوئے, رمضان کا مہینہ ہوا, اعتکاف میں ہوں گے, ملنے آئی آپ کی زوجہ مطہرہ حضرت صفیہ. اس کے بعد آپ نے مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہو کے ان سے باتیں کرنا شروع کی, کچھ ضروری باتیں ہوں گی. اتنی دیر میں دور سے دو صحابی گزرے, بہت دور سے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑ گئی. آپ نے ان کو آواز دی, بھائی ذرا ٹھہرو, رک جاؤ, یہ جو ہے یہ صفیہ ہے جن سے میں بات کر رہا ہوں, یہ میری بیوی ہے, میری زوجہ ہے, صفیہ ہے جن سے میں بات کر رہا ہوں. اے اللہ کے رسول, کیا بھلا ہم آپ کے بارے میں بدگمانی نہیں کریں گے؟ آپ نے فرمایا ان الشیطان یلی من الانسان کا مجرا الدم, شیطان انسان کی رگوں میں ایسے تصرف کرتا ہے جیسے رگوں میں خون دوڑتا ہے. کسی وقت بھی آدمی کچھ بھی خیال دل میں آ سکتا ہے. تو غرضے کی امام صاحب عالم عالم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, جن کو لوگ برا کہتے اور یہ بھی علامت کہے گی ان کے اچھے ہونے کی, بوروں کو تھوڑی برا کہا جاتا ہے, وہ اچھے لوگ ہوتے ہیں جن کو کچھ لوگ برا کہتے ہیں. جن کو لوگ برا کہتے ہیں وہ اچھے, ان کے اچھے ہونے کی علامت ہوئے ہوتی آئی ہے کہ اچھوں کو برا کہتے ہیں. یہ زمانہ ہے, دستور ہے دنیا کا, سب سے اچھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, اللہ کے رسول کو برا کہا لو, اور آج بھی برا ہے, صحابہ کو برا کہتے ہیں لوگ, امام صاحب کو برا کہتے ہیں لوگ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ حکم تو دیا گیا تھا کہ لوگوں کو صحابہ کی تعریف کریں, مگر لوگوں نے صحابہ کی برائی کرنا شروع کر دی. اور یہ بھی فرمایا کہ جب تک آدمی نیکیاں کرتا ہے نیک عمل ثواب ملتا ہے, انتقال ہو گیا نیک عمل بند ہو گیا ثواب بند ہو گیا, مگر اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ثواب کا ایک اور ذریعہ بنا دیا. انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا, لوگ ان کو برا کہہ رہے ہیں. جو کسی کو برا کہتا ہے بلا وجہ اس کی نیکیاں اس کو ملتی ہیں کس کو, جس کو وہ برا کہہ رہا ہے. اللہ نے عجب نظام کیا, ان کا دماغ خراب اور ان کے نام اعمال کرے ہوئے ہیں, ان کو ثواب مل رہا ہے. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ جن کو لوگ برا کہتے ہیں, ان کی سوچ کیا تھی, کیا کہا, وضو کے پانی میں نظر آ رہا ہے گناہ دھل کے آ رہا ہے, اے اللہ یہ صفت مجھے نہیں چاہیے, اے اللہ یہ صفت مجھ سے چھین لیجیے, اس لیے کہ مسلمانوں سے بدزنی ہوتی ہے, گناہ قائم ہوتے, بدگمانی ہوتی ہے, ان کی طرف سے طبیعت میں کراہت پیدا ہو جاتی ہے, اس لیے اے اللہ اس صفت کو ختم کرے. اللہ بزرگ لوگ, اللہ والے لوگ, اللہ سے جو مانگتے ہو ملتا ہے. اب کیا مسئلہ ہے کہ وہ پانی جسے وضو کیا آدمی نے اور اتفاق سے اگر کسی برتن میں جمع ہو جائے, یا غسل کیا اور ٹب میں غسل کیا اور پانی جمع ہو گیا اور وہ آدمی باوضو تھا, ایسا نہیں بے وضو تھا, یعنی زہر کا وضو تھا, عصر میں پھر وضو کیا اور اس کے بعد وہ پانی جو ہے برتن میں جمع ہو گیا, یا اس نے غسل تھا ناپاک نہیں تھا پھر تو غسل کیا اور پانی جمع ہو گیا, اس پانی کو عربی میں کہتے ہیں مائے مستعمل. مستعمل کے معنی یوز کیا ہوا, ایسا پانی جو استعمال شدہ ہے, مائے مستعمل. اس کے بارے میں مسئلہ ہے یہ طاہر ہے, متحر نہیں ہے, یعنی خود تو پاک ہے, اگر آدمی کے جسم پہ لگ جائے تو جسم اس کا ناپاک نہیں ہوگا, کپڑے پہ لگ جائے تو کپڑا ناپاک نہیں ہوگا, لیکن متحر نہیں ہے, یعنی اگر وہ اس کے ذریعے سے وضو کوئی کرے تو اس کا وضو نہیں ہوگا, غسل کرے تو غسل نہیں ہوگا, اس کے ذریعے سے ناپاکی کو اگر دور کرے تو ناپاکی دور نہیں ہوگی. تو غرضے کہ میں آپ یہ کر رہا تھا, نماز میں دل نہ لگنے کے سبب کیا ہے, طہارت میں کمی, طہارت اور سنت کے مطابق باتیں نہ کرے درمیان میں, دعائیں پڑھیں, اور اس وقت جو ہے
مشغول ہے، لہذا اس کی عبادت میں خلل مت ڈالو۔ یہ مسائل ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے مسئلے بظاہر ہیں، لیکن حقیقت میں یہ بہت بڑی چیزیں ہیں۔ اللہ والوں کی نظر انہی چیزوں پہ ہوتی ہے۔ حضرت مولانا عبدالحق صاحب محی السنہ رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے اور وضو کر گئے۔ بزرگ تھے، اللہ والے تھے، جدھر چلے جاتے تھے اللہ والے وہ اس کا منظر ہی بدل جاتا ہے۔ تو ایک صاحب آئے، انہوں نے السلام علیکم، تم جواب نہیں دیا۔ پھر ایک بچہ ہے، اس نے سلام کیا، جواب نہیں دیا۔ پھر ایک صاحب آئے، انہوں نے سلام کیا، کہا ہو سکتا سنا نہ ہو، دوبارہ سلام نہیں، کام تو سناؤ، میں دوبارہ سلام کیا، وہ وضو کر رہے، جواب نہیں دیا۔ وضو سے فارغ ہونے کے بعد دعا پڑھ کے کہنے لگے، میں بہرا نہیں ہوں، میں نے تمہارا سلام سنا اور بچے کا بھی سنا اور ہر مرتبہ سنا، مگر وضو ایک عبادت ہے۔ جب عبادت ہو رہی ہو تو اس وقت سلام نہ کیا کرو، اور جب سلام کرے گے تو جواب دے گے، ایک عبادت میں دوسری عبادت داخل ہو رہی، تو غرضے کے ذکر کے ساتھ اور اس تصور کے ساتھ اللہ کے نبی نے فرمایا، ہاتھ دھونے سے ہاتھ کے گناہ دھلتے ہیں، آنکھ کے گناہ دھلتے ہیں، کان کے گناہ دھلتے ہیں، پیر کے گناہ دھلتے ہیں، ہمارے گناہ دھلتے ہیں۔ یہ تصور کبھی ہوتا ہے ہم لوگ وضو کرتے ہیں؟ کبھی نہیں ہوتا۔ اس لیے وہ بات پیدا کیسے ہوگی؟ پھر آپ نماز پڑھیں، نماز میں جب امام وہ سورتیں پڑھیں جس کے معنی آپ کو اگر معلوم ہے تو لا محالہ دل لگے گا۔ عربوں کا کیا ہوتا ہے؟ امام عرب جب پڑھتے ہیں تو عرب لوگوں کا کیا ہوتا ہے؟ ہل رہے ہیں، جیسے زلزلہ جس میں آ رہا ہے، اضطرابی حرکت۔ قرآن کا اتنا اثر ہوتا ہے، ان کی زبان ہو جاتے ہیں تو ہماری زبان نہیں ہے، لیکن کم سے کم وہ صورتیں جو نمازوں میں پڑھتے ہیں، پڑھی جاتی ہیں، سنی جاتی ہیں، ان صورتوں کے معانی اگر ہم ذہن میں رکھیں اور جب وہ قرآن پاک کی صورتیں پڑھی جائیں یا خود پڑھیں، تھوڑا سا دھیان دیں گے تو نماز میں پھر دل نہیں لگے گا، لگے گا۔ تو قرآن کی ان صورتوں میں سے ایک صورت یہ ہے جس کا نام ہے سورۃ القاریہ۔ یہ صورت پاک مکی ہے، یعنی ہجرت کا واقعہ پیش آنے سے پہلے اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلبِ قرآن پر نازل ہوئی، اور اس میں 11 آیتیں ہیں اور 152 حرف ہیں۔ کتنے؟ 152 حرف، جگہ ہے یہاں پہ ابھی 152 حرف۔ اگر کوئی شخص اس کی تلاوت کو سن لے، 11 آیتیں، 152 حرف ہیں، ایک رکوع ہے، تو اس کو اسی وقت نیکیاں ملے گی 152۔ قیامت کے دن جب نامِ اعمال تلے گے تو اگر ہم نے ہماری 152 نے سن لی سورہ القاریہ، 152 نیکیاں ملی، کچھ وزن بڑھے گا نہیں بڑھے گا؟ جنہوں نے نہیں سنی ان کے پاس اتنی کم ہے، ہمارے پاس اتنی زیادہ ہے، ہمارا وزن بڑھے گا نہیں بڑھے؟ اور اگر ہم نے اس کی تلاوت کر لی تو کتنی نیکیاں ملیں گی؟ 1520۔ 1520۔ اب کیا ہوگا؟ اتنی نیکیاں اور مل گئیں تو وزن بڑھے گا نہیں بڑھے گا؟ نیکیوں کا وزن اگر بڑھ گیا تو آدمی جنت میں، اور اگر گھٹ گیا تو جہنم میں۔ کتنا آسان طریقہ ہے نیکیوں کو اپنے دامن میں بھرنے کا اور قیامت کے دن نامہ اعمال کو وزنی کرنے کا، نیکیوں کے پلے کو جھکانے کا۔ قرآن پڑھیں اور قرآن سنیں، اور اگر آپ نے اسے سمجھ لیا تو کتنی نیکیاں ملیں؟ کتنی؟ 11,000 رکعت نفل نماز جیسے آپ نے پڑھی، کتنی رکعتیں؟ 11,000 رکعت۔ 11,000 رکعت نفل نماز اگر آپ نہیں پڑھے گا تو کچھ وزن ہوگا نہیں ہوگا، کتنا وزن ہو جائے گا؟ قیامت کے دن
سننے والے، قرآن پڑھنے والے، قرآن سمجھنے والے، ان لوگوں کے نام اعمال میں کتنا وزن ہوگا؟ کیوں سب سے وزنی چیز کیا ہے؟ قرآن ہے قرآن. انا سبقی علیہ قولا ثقیلا، اے پیغمبر ہم آپ پر وزنی کلام نازل کرنے والے، جتنا ویٹ قرآن میں ہے اتنا کسی چیز میں نہیں. اللہ نے فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر اس قرآن کو ہم پہاڑ پر نازل کر دیتے تو اللہ کی حیبت، خوف، خشیت، عظمت کی وجہ سے ٹکڑے ہو جاتا پہاڑ، اتنا وزن ہے قرآن. تو کام آدمی وہ کرے جس میں وزن زیادہ ہو، اللہ کے وہاں وزن زیادہ ہو. اور یہ صدقہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ نے اپنی امت کو بتا دیا تاکہ امت اندھیرے میں نہ رہے کہ وزن کس میں زیادہ ہے، اللہ کو پسند کیا چیز ہے. فرما اعظم عبادت امتی تلاوت القرآن، میری امت کی سب سے بڑی عبادت کیا ہے؟ قرآن پڑھنا ہے، یہ سب سے بڑا عمل ہے. انسان کہہ لے یہ آپ قرآن پڑھنا بتائیے، آپ قرآن پڑھنا بیٹھ کر، ارے آپ ہمارے ساتھ آئیے، یہ آپ جو عمل کر رہے ہیں یہ انفرادی عمل ہے، اور ہم جو کر رہے ہیں وہ اجتماعی عمل ہے، اور یہ ذرے کے برابر ہے جو آپ کر رہے ہیں، ہم جو کام کر رہے ہیں یہ پہاڑ کر رہا ہے. جیسے لگتا ہے کوئی حدیث ہو، یہ اجتماعی عمل ہے، یہ انفرادی عمل ہے، کہاں حدیث میں لکھا ہوا؟ پھر اس کے اوپر تم ہر چیز کو توڑنے لگے. اللہ تبارک تعالیٰ کے پیغمبر نے فیصلہ کر دیا میری امت کی سب سے بڑی عبادت قرآن پاک کی تلاوت ہے، آپ نے اسے ذرے کے برابر کہاں تھی؟ آپ کی ہمت کیسے ہوئی؟ آپ کی ہمت کیسے ہوئی؟ مگر یہ زبان ہے، یہ چلتی بہت ہے، سوچتی نہیں اس کا انجام کیا ہوگا. یہ معاذہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور ایک ہے نبی کی بات نہ ماننا، اور ایک ہے نبی کی بات کا مقابلہ کرنا. یہ مقابلہ کرنا بہت خطرناک، بہت خطرناک. ایک صحابی نے صرف اس وجہ سے اپنے بیٹے سے بات کرنا چھوڑ دی تھی، انہوں نے اللہ کے نبی کی حدیث سنائی اور اس بچے نے جواب میں کچھ کہہ دیا، جواب میں کچھ کہہ دیا. اور ایک صاحب نے تو تلوار کھینچ لی. میں کہہ رہا ہوں لوکی پسند تھی، کدو پسند تھا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، تم کہتے ہو مجھے نہیں پسند ہے، نہیں ہوگا پسند، مگر جب حدیث سنی تب کیوں کہا تم نے مجھے پسند نہیں؟ معاذہ مقابلے کی شرط. تو غزے کی یہ کام بہت ہی اونچا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دین کس چیز کا نام ہے؟ حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا ہے جو کہا ہے، جو کیا ہے، جس کا شوق دلایا ہے، جس کی ترغیب دلائی، اسی کے کرنے کا نام دین ہے. جس کو ہم سمجھیں یہ بہت اونچی چیز ہے اور یہ نیچی چیز ہے، اس کا آپ کو حاصل نہیں ہے. اللہ کے نبی کے فرمان کے آگے سب جھک، یہ بھی خیر کا کام ہے، وہ بھی خیر کا کام ہے، تسبیح پڑھنا بھی خیر کا کام، ذکر کرنا بھی، اللہ تعالیٰ کا ذکر کر تسبیح پڑھنا اچھا کام ہے نہیں؟ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ نبوی میں آئے ہیں، آپ نے دیکھا صحابہ کے دو حلقے کہاں؟ مدینہ نبوی میں. حضور پاک علیہ السلام گھر سے نکلے، دیکھا صحابہ کے دو حلقے مدینہ، پوچھا کیا کر رہے ہیں بھائی تم لوگ؟ کہا ہم لوگ ذکر کر رہے ہیں، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. قرآن میں والا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا ذکر معمولی چیز نہ سمجھنا، بہت بڑی چیز، ذکر کر رہے ہیں. اذکر اللہ ذکرا کثیرا، اللہ کو خوب یاد کرو، خوب کثرت سے ذکر کرو. کیسے؟ قیاما وقعودا وعلی جنوبکم، کھڑے بیٹھے لیٹے ہر حال میں ذکر کرو. وہی کام کر رہے تھے صاحب. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا، آپ نے فرمایا ٹھیک، اچھی بات ہے. پھر آگے بڑھے، دیکھو کچھ لوگ اور بیٹھے ہو، کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ کام قرآن سیکھ رہے ہیں، سکھا رہے ہیں. ان کی زبان
عربی، قرآن کی زبان میں عربی زبان ترجمہ تو انہیں آتا ہی تھا، پھر قرآن سیکھنے کا مطلب یعنی اس کے معانی اور مطالب سیکھ رہے ہیں. آپ نے فرمایا کرام خیر، تم دونوں خیر پڑھ رہے ہو، تم دونوں خیر کا کام کر رہے ہو، اور پھر آپ اسی صحابہ کے حلقے میں بیٹھ گئے جو لوگ قرآن سیکھ رہے تھے اور سکھا رہے ہیں. وہ بھی اچھا ہے، یہ بھی اچھا ہے، مگر اپنے عمل سے آپ نے بتایا کہ یہ کام کیا ہے، کم اچھا ہے، یہ زیادہ اچھا ہے. یہ تو حضور پاک علیہ السلام نے زیادہ اچھا کہا ہو، اور ساتھ ساتھ زبان سے بھی کہہ دیا کیا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم ایک اچھا آدمی وہ ہے جو قرآن سیکھے یا سکھائے. اگر سکھا نہیں سکتے تو سیکھ ہی لو. کہا قرآن سیکھے، وہ تو بچپن میں ہم نے سیکھا تھا، اب کیا کریں گے سیکھ. کہا نہیں، بچپن میں جو سیکھا تھا وہ الفاظ سیکھے تھے، اب قرآن کے معنی سیکھ لو. کہا ایک مرتبہ تو سیکھ چکے ہیں. کہا جی نہیں، زندگی بھر سیکھو، زندگی ختم کرنے کے لیے ہے قرآن میں، قرآن ختم کرنے کے لیے نہیں ہے، جب ختم ہو پھر شروع کرو. یہی ہوتا ہے، نہیں ہوتا. تراویح میں کیا ہوتا ہے، ادھر امام صاحب نے کیا پڑھا، قل اعوذ برب الناس، اور دوسری رکعت میں کیا پڑھ رہا ہے وہ الف لام میم ذلک الکتاب. یہ کیا ہوا، ابھی تو ختم ہوا تھا. کہا قرآن ختم کرنے کے لیے تھوڑی ہے، زندگی ختم کرنے کے لیے ہے، پھر شروع کرو، پھر ختم کرو، پھر شروع کرو، پھر ختم کرو، پھر شروع کرو. یہ ایسا مبارک عمل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے دل میں اس کی عظمت پیدا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس مبارک کام میں لگنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ اس کو قبول فرما لے. اللہ ہم سب کے لیے آخرت کا ذخیرہ اس کو بنا دے، دین کی صحیح فہم و سمجھ عطا فرمائے. تو قرآن پاک کی یہ سورت جس کا نام ہے القاریہ، القاریہ کیا ہے؟ یہ قیامت کا ایک نام ہے. قیامت کے بہت سارے نام ہیں. قیامت کا نام ہے واقعہ، قیامت کا نام ہے حاقہ، قیامت کا نام ہے تامہ، قیامت کا نام ہے صاخہ، قیامت کا نام ہے قاریہ. بہت سارے ناموں سے اسے یاد کیا. یہ بہت اہم چیز ہے قیامت. قیامت کا جو عقیدہ ہے، اگر آدمی کا جتنا پکا ہوگا، جتنا پکا ہوگا، اتنے ہی گناہوں سے دور ہوگا، اتنے ہی نیکی کرنے کی طرف ماہر و راغب ہوگا. کیوں؟ قیامت ہے کیا؟ مرنے کے بعد زندہ ہونا ہے، اللہ کو منہ دکھانا ہے، ایک ایک عمل کا حساب دینا ہے، زیادتی کی ہوگی اس کا بدلہ لیا جائے گا، ہمارے اوپر زیادتی ہوئی ہے تو ہمیں بدلہ ملے گا. یہی تو ہے قیامت. دنیا میں تو بدلہ مل سکتا، آدمی بچ سکتا، اللہ کی پکڑ سے کیسے بس. تو قیامت کا تذکرہ قرآن میں مکی صورت ہے، اور جتنی مکی صورتیں ہیں ان میں زیادہ تر تذکرہ کس کا ہے؟ کس کا؟ قیامت. تو کیوں؟ قرآن نسخہ شفا ہے، علاج کی کتاب ہے. تو علاج اسی چیز کا کیا جاتا ہے جو بیماری گہری ہو، جہاں جو مرض ہو وہاں اسی کا علاج کیا جاتا ہے. اب آنکھ میں تکلیف ہے، وہ انسان گئے ڈاکٹر صاحب کے پاس، تو ان کا پیٹ میں درد ہو رہا ہے، پیٹ میں درد ہو رہا ہے، تو کیا کھایا تھا تم نے؟ کہنے لگے جلی ہوئی روٹی. تو ڈاکٹر نے ڈراپ نکالا آنکھوں کا، اور آنکھوں میں ٹپکا تھا شروع کی. کہ یہ کیا کر رہے ہیں؟ ارے ڈاکٹر صاحب، آنکھوں میں درد نہیں ہے، پیٹ میں درد ہے میرے. کہا وہ تو ٹھیک ہے، مگر تم نے جلی ہوئی روٹی اس لیے کھائی، تمہاری آنکھیں نہیں کھلتی. جو مرض اس کا علاج. مکے میں جو مرض تھا سب سے بڑا مکے والوں کا، وہ کیا تھا؟ وہ قیامت کو نہیں مانتے تھے. قیامت کی ہوں گی، یہ کیسے ہو سکتا ہے صاحب؟ مر گئے ہو، کھپ گئے ہو، سڑ گئے ہو، گل گئے، اور ریزا ریزا ہو گئی ہماری ہڈیاں، ان میں جان تو ہونا پڑے گی. ایرا تم نہ ایرا تم نہ سیوا آلو دل کا ایرا کر رہا تم خاصرا
قیامت کے مختلف نام ہیں. یہاں قیامت کو کہا گیا القاریہ. کیا کہا گیا؟ القاریہ. قاریہ کسے کہتے ہیں؟ قاریہ کھڑکھڑا دینے والی چیز, زلزلہ ڈال دینے والی, ہلچل مچا دینے والی, زیر و زبر کر دینے والی, انتہائی خطرناک حادثہ. قاریہ کہتے ہیں سخت آواز جو کسی چیز کے آپس میں ٹکرانے سے جو بڑی بھیانک قسم کی آواز پیدا ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں قاریہ. فدکت الارض والجبال, قیامت کے دن زمین اور پہاڑ دونوں آپس میں ٹکرا دیے جائیں گے. اتنی بڑی بڑی چیزیں جب ٹکرائی جائیں گی تو آواز کتنی خطرناک آواز ہو. یہ پھوٹ پھوکے کہ حضرت اسرافیل علیہ السلام تو کتنی بھیانک کتنی خطرناک آواز. کاروں کے پردے پھٹیں گے اور پہاڑ بھی روئی کے گانے بجائیں گے, ستارے ٹوٹے گرنے پڑیں گے, عجیب دنیا کے اندر تباہی بچے گی. یہ اس آواز کی سختی کا ذکر ہے. پر ہاں, لہذا بعد میں پھر قاریہ کہا جانے لگا, بھلے سخت آواز کو کہتے ہیں, کہا جانے لگا جو بڑا حادثہ ہو, بہت بھیانک حادثہ, خوفناک حادثہ, اسے کیا کہتے ہیں آپ نے؟ قاریہ. قوارب الدہر, زمانے کے خوفناک حادثہ. قرآن کریم کی وہ آیتیں جو اگر آدمی سن لے اور اس کا دل تھرتھرانے لگے, کپکپانے لگے, ہوش و آواز اس کے جاتے رہے, اگر واقعی قاعدے سے قرآن سن لے کو معنی کو سمجھ لے. ایک بزرگ تھے حضرت زرارہ ابن ابی اوفا, وہ پڑھ رہے تھے کون سی سورت؟ سورہ مدثر. فذلک یوم عسیر علی الکافرین غیر یسیر, یہ دن بڑا سخت ہوگا اور کافروں پر بالکل آسان نہیں ہوگا. نماز پڑھا رہے تھے, قرآن کی یہی آیت پڑھی اور بے ہوش ہو گئے اور فوراً انتقال ہو گئے. قرآن کی وہ آیتیں جو انسان کو جھجھوڑ کے رکھ دیں, اس کے دل کی دنیا میں ہلچل مچا دیں, وہ کو قدر قوارب القرآن, یعنی قرآن کی وہ آیتیں جو انسان کو کھڑکھڑا کے رکھ دیتی, اس کی زندگی میں انقلاب برپا کر دیتی. تو قاریہ کے معنی کل ملا کے کیا ہوئے؟ خوفناک حادثہ, بڑا حادثہ. اللہ فرمایا القاریہ, کھڑکھڑانے والی چیز, وہ حادثہ. قیامت کا نام ہے قاریہ. مل قاریہ, وہ حادثہ, وہ کھڑکھڑانے والی چیز. مل قاریہ کیا ہے؟ وہ کھڑکھڑانے والی چیز. یہ کہہ کر کے کیا بتایا؟ معمولی نہ سمجھنا, قیامت کا حادثہ بہت بڑا حادثہ ہے, بہت بڑا حادثہ ہے. فرمایا وما ادراک ما القاریہ, اور اے پیغمبر آپ کو پتا بھی ہے کہ کیا ہے قاریہ؟ کھڑکھڑانے والی چیز ہے کیا؟ قیامت کا حادثہ ہے کتنا بڑا حادثہ؟ یعنی اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی انسان اپنے تصور کے ذریعے سے, عقل کے ذریعے سے اس حادثے کی ہولناکی اور اس کی وحشت اور اس کی خوفناکی کوئی سمجھ ہی نہیں سکتا. یعنی جہاں تک آدمی سوچے اتنا خطرناک ہوگا, اتنا خطرناک ہوگا, اتنا بھی نہیں, اس سے آگے ہی ہے, انسان سوچ ہی نہیں سکتا. یعنی مطلب دنیا میں بڑے حادثے ہوتے ہیں, یہ حادثے ہوتے ضرور ہیں, مگر قیامت کے حادثے کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں ہے, ان کو حادثہ کہنا ہی نہیں چاہیے. حقیقت میں خوفناک, سب سے خوفناک واقعہ اگر کہلانے کے لائق ہے تو کیا ہے وہ؟ قیامت. یہ کہہ رہا ہے قرآن. اب کس سے کہہ رہا؟ عربوں سے کہہ رہا. ان کی زبان, وہ سمجھتے ہیں اس میں خدا نے کیا کہا. اسی لیے بتائیں, جب وہ سنتے تھے تعصب کی وجہ سے ایمان نہ لائے, مقدر میں ہدایت کے ایمان نہ لائے, مگر دل کی دنیا میں ہلچل برپا ہو جاتی تھی. وہ دعا آپ کے پاس آیا اور آیا آپ کو بتانے کے لیے, شیشے کو اتارنے کے لیے. آپ نے کہا کہہ چکے تم اپنی بات؟ انہوں نے کہا ہاں کہہ چکے. کہا جب سنو پھر. اور قرآن کی جو آیتیں آپ نے پڑھی اور اللہ کے نبی, تو اس نے پیچھے ہاتھ کر لیے اور آنکھیں بند کر لی, سر پیچھے کر لیے اور سن رہا ہے.
اور اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد اس نے آپ کے مبارک منہ کے اوپر ہاتھ رکھ دیا، بس بس اس سے زیادہ نہ کہیے، ہم سن نہیں سکتے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے تھے. عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند کے فاضل تھے، انگریزوں کے خلاف انہوں نے بڑا بہت لڑے، قادیانوں کے خلاف، علامہ اقبال شاہ کشمیری کے شاگرد. تو جب جیل میں وہ قرآن پڑھتے تھے تو جیلر کہتا تھا شاہ صاحب بس کیجیے، آپ نہ پڑھیے، آپ پڑھیں گے میرا کلیجہ پڑھا ہے. جبکہ وہ مانا بھی نہیں سمجھتا تھا، جو مانا سمجھتے ہوئے ان کے ہاتھ ان کے اوپر کیا حال ہوتا. ہم نے تو سن لیا کڑکڑانے والی چیز کیا ہے، کڑکڑانے والی چیز آپ کو کیا پتا کیا ہے کڑکڑ، مگر یہ جن کی زبان ہے وہ سمجھتے ہیں اس میں کہاں کیا جا رہا ہے. جس کو تم سمجھ رہے وہ کچھ نہیں ہے، اتنے حادثے دنیا میں ہوتے ہیں کہ ان کو حادثہ تو ہو ہی نہیں، حقیقت میں حادثہ ہوتا ہے قیامت کا حادثہ، سب چھوٹے اس کے سامنے کچھ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے پھر کیا فرمایا، وہ حادثہ جب ہوگا تو کس دن ہوگا، کیسا ہوگا، کہ پوری کیفیت نہیں صرف اس کا اثر سن لو. اثر فرما یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، کہ دن لوگ ہو جائیں گے پریشان پتنگوں کی طرح، پریشان پرندے بھی پتنگے پروانے ان کی طرح، سارے انسان پریشان پتنگوں کی طرح ہو جائیں گے. یعنی مطلب پریشان پتنگے کا مطلب جب برسات ہوتی ہے اور چراغ جلتا ہے، بلب جلتا ہے، روشنی ہوتی ہے تو پروانے آتے نہیں آتے، ڈھیر سے آتے، کبھی کبھی کیڑے گرتے نہیں، موسم تو آئی نا برسات کا، ڈھیر سے بہت جھوم جھوم ڈونگا آتا ہے اور آنے کے بعد وہ کتنے مضبوط اور مضبوط ہوتے ہیں، کیا وہ بہت مضبوط ہوتے ہیں، یوں کرو مسل دو چھوٹے سے ننے ننے سے اور تھوڑے بھی نہیں ہوتے ہیں، بہت ہوتے ہیں، بہت ہوتے ہیں. دیکھیے صبح کتنے پڑے پڑے، اور وہ جو آتے ہیں تو خاموشی سے نہیں آتے، ایک طرف سے بھی نہیں آتے، منہ میرا طرف کا بھی شریف کے جدھر ایک ہی طرف سے لوا رہے ہو، بلکہ کوئی ادھر سے، کوئی ادھر سے، کوئی ادھر سے، کوئی ادھر سے، ایک استرام، ایک بے چینی، ایک حرکت ان کی عجیب ہوتی ہے، ہوتی ہے نہیں ہوتی، ارے ہوتی ہے، دیکھا نہیں دیکھا. پروانے جو آتے ہیں شمع کے ارد گرد کدھر سے آتے ہیں، ڈھیر سے آتے ہیں، دوڑتے ہوئے آتے ہیں، استرامی حرکت کرتے ہیں اور ایک طرف حرکت بھی نہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر. اللہ کہتا ہے یہی حال ہوگا کس کا، انسانوں کا. ایسا جیسے پتنگا کمزور ہوتا ہے، کل فراش محفوظ منتشر بکھرے ہوئے پریشان پر پرندوں کی طرح، ایسے انسان اس سے کمزور ہوگا، ذلیل ہوگا. کیوں؟ پتنگا مر گیا اور مرنے کے بعد پھر ختم، اور قیامت کے دن انسانوں کا حال کیا ہوگا، کمزور ایسے ہوں گے لیکن اس کے بعد چھٹکارا ان کو ملے گا نہیں، موت بھی نہیں آئے گی اور فائدے سے زندہ بھی نہیں رہیں گے. تو یہ کل فراش پتنگے کی طرح ذلیل، اور جیسے پتنگا حرکت کرتا ہے استراب بے چینی، ادھر جا رہا ادھر جا رہا ادھر، ایسے میدان محشر میں مارے مارے پھر رہے ہو. یاد کیجئے وہ حدیث کہ 50,000 سال کے برابر لمبا دن، اور تمام نبیوں کی امت میدان محشر میں اور گرمی اتنی تیز ہے دماغ کھول رہا ہے اور پسینہ بہ رہا ہے، اور جتنے گناہ ہیں اتنا ہی پسینہ ہے، اور اتنا عاجز کرے گا وہ پسینہ کہ آدمی تمنا کرے گا کاش کی میری موت آ جائے پسینے سے نجات ملے. سب پریشان، سارے نبیوں کی امت ہی پریشان، آخر میں سب کو فکر ہوگی بھائی ایسے تو کام چلے گا نہیں، حساب کتاب شروع ہو، جہاں جا رہے کرائے گا وہاں چلے جائیں. اللہ سے کہے کو جلال کا عالم، سارے لوگ طے کریں کہ بھائی ہم سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، باپ ہے ہم سب کے، انہیں سے کہیں کسی طرح حساب کتاب شروع، اس سے تو نجات ملے.
اب وہ میدان محشر میں سارے تلاش کرتے ہوئے آدم کے پاس پہنچے. آدم علیہ السلام کیا کہیں گے سننے کے بعد؟ بات تو صحیح ہے، کہا اللہ نے آپ کو اپنا نائب بنایا، فرشتوں سے آپ کو سجدہ کروایا، آپ کو یہ فضیلت دی ہے، یہ فضیلت دی ہے، یہ کام کر دیجیے، اللہ سے کہہ دیجیے، سفارش کر دیجیے، کسی طریقے حساب کتاب شروع ہو جائے. آدم علیہ السلام پلہ جھاڑ دے، کیا کہیں گے؟ لستو رہا، یہ میرا منصب ہے، میرے بس کی بات، ہاں ہم تو نہیں کر سکتے مگر تمہیں راستہ بتائی دیتے. آدمی کو کیا کرنا چاہیے اور خود نہ کر سکے تو تم نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ. اب وہاں سے نوح علیہ السلام کے پاس پہنچے، پریشانی کا عالم ہے، ایک جگہ گئے وہاں کام نہیں بنا، وہاں پہنچے. اب نوح علیہ السلام نے یہی درخواست کی، نوح علیہ السلام کو السلام نے سنا اور سننے کے بعد یہی کہا لستو رہا، یہ میرا منصب نہیں، میرے بس کا نہیں، ہم تمہیں راستہ بتاتے، تم ابراہیم علیہ السلام کے پاس چلے جاؤ، وہ خلیل اللہ ہیں، اللہ نے ان کے لیے آپ کو گلزار بنا دیا تھا. اب وہاں بھی قرار نہ ہوا، وہاں سے پھر چلے اور کہاں بولے ابراہیم علیہ السلام کے پاس، آپ خلیل اللہ ہیں، ہمارے حال پہ ترس کھائیے، خالی اللہ کے نبی کے امتی نہیں ہوں گے بلکہ کون؟ تمام نبیوں کی امتی، اولین و آخرین کا مہمان سب کے ساتھ. ابراہیم علیہ السلام کا جواب بھی یہی ہوگا، لستو رہا، یہ میرا منصب نہیں ہے، راستہ تمہیں بتاتے تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس، وہ قریب اللہ ہے. وہاں پہنچے، وہ فرمائے لستو رہا، میرا منصب نہیں ہے، تم حضرت کس کے پاس جاؤ؟ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس. اب وہاں پہنچے، گھوم رہے ہیں پورے میدان محشر، عیسیٰ علیہ السلام یہ معذرت کریں گے اور کہیں گے تم ایسا ہے کہیں مت جاؤ، بس ایک ہی جگہ جاؤ اور جا کے کہو کہاں سے کے نگاہیں دل کو گرمانے کہاں جائیں، تمہیں جب شب میں محفل ہو تو پروانے کہاں جائیں. آخر میں حضور پاک علیہ السلام کے پاس عیسیٰ علیہ السلام بھیجے اور وہاں جا کر بے قراری کو قرار آئے گا. آپ فرمائیے انا لہا، گھبراؤ نہیں، میں سفارش کروں، میں سفارش کروں. اور پھر عرش عظیم کے پائے کے پاس حضور پاک علیہ السلام سجدہ کریں گے اور وہ سجدہ بھی کیسا ہوگا؟ بڑا طویل سجدہ، بڑا لمبا سجدہ ہوگا. مسند احمد کی روایت ہے کہ وہ سجدے میں دنیا کا ایک ہفتہ جتنی دیر میں گزرتا ہے، اتنے وقت تک اللہ کے پیغمبر علیہ السلام سجدے میں پڑے رہے، اتنا لمبا سجدہ. اور آپ نے کہا میں ایسی اللہ کی تعریف کروں گا ایسی کبھی کسی نے تعریف نہیں کی ہوگی، اور وہ کلمات ایسے کلمات سے تعریف کروں گا کہ وہ کلمات اللہ اسی دن میرے دل میں ڈالے گا. کون ڈالے گا؟ اللہ اسی دن ڈالے گا، دنیا میں بھی جو کلمات معلوم نہیں تھی. اور پھر اللہ کہے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارفع راسک، سر اٹھائیے، سب تو ہوتا مانگیے آپ کو دیا جائے گا، وشفا تشفا، آپ سفارش کیجیے آپ کی سفارش کو قبول کیا جائے گا. یہ ہوگا میدان محشر کا منظر. تو قرآن کا نام کل فراش مقصود پتنگوں کی طرح پریشان پتنگوں کی طرح ہوں گے، پتنگے ڈھیر سے ہوتے ہیں، اس دن اللہ کے بندے بھی کتنے ہوں گے میدان محشر میں؟ بہت ہوں گے، بہت. اولین و آخرین کا مجمع کتنے لوگ ہوں گے آپ بتائیے؟ دادا جو ہے پوتا آتا ہے تو دادا اس سے پہلے دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، نواسا آیا نانا چلتے رہے، اوپر نانا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے، یہ زمانہ ایسا ہے، بڑی جلدی تیز تیز اوپر گزر رہی، خدا کا نظام ہے. کیا مطلب؟ آدمی کو سمجھ جانا چاہیے اللہ کی طرف سے نوٹس آ رہے ہیں، یہ پوتا بھی نوٹس ہے اور نواسا بھی نوٹس ہے کہ دادا جان اب انتظام کیجیے، یہ میرا زمانہ ہے، ہم رہے ہیں، اللہ کی ملاقات کا انتظام کیجیے، یہ اللہ کی طرف سے نوٹس پہ نوٹس ہے، سفید بال نوٹس، آنکھوں کا کمزور ہونا یہ بھی نوٹس، کمر کا جھو جانا، داڑھ میں درد ہونا
ہوتے پریشان ہے کہیں اور دیکھے تلاش کر ہیں ان حسرتوں سے کہہ دو کہیں اور جہاں بسے اتنی جگہ کہاں ہے دل دعوتار میں چھوٹے چھوٹے مقاموں میں کہاں گزروں پاس ہوگی دوسری جگہ تلاش کر ہے یہ نہیں اور میدان محشر میں کیا ہوگا جتنے مر چکے وہ سب موجود جتنے ابھی پیدا نہیں ہوئے ہیں یہ سب میدان محشر میں موجود ہوں گے اتنا مجمع اتنا مجمع اتنے حادثے ہو جاتے ہیں پھر بھی دنیا میں کہیں سے رش کا ہوتا ہے جام ختم ہو رہا ہے بتائیے پڑھتے جانا پڑھتے جانا جیسے لگتا ہے لوگ گھٹے ہی نہیں خدا جانے یہ دنیا خواب کا ہے نات ہے کس کی ہزاروں اڑ گئے رونق وہی باقی ہے محفل میں کہیں سے کمی نہیں جب آج اتنا مجمع ہے جو مر گئے وہ موجود نہیں ہے قیامت کے دن کیا ہوگا جو مر گئے وہ بھی اور جو موجود ہیں یہ بھی اور جو قیامت تک پیدا وہ سب ہوں گے تو کتنا مجمع ہو اسی کو قرآن نے کہا وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ اتنے آدمی کیسے آ پائیں گے یہ دنیا میں تو زمین کو کھینچ کے ربڑ کی طریقے سے بڑھا دیا جائے گا تاکہ لوگ آ سکیں اور پھر بھی کتنے آئیں گے ہر آدمی کے حصے میں اتنی جگہ آئے گی جس پر اس کے پیر ہوں گے اس سے زیادہ جگہ نہیں ملے گی اتنا مطلب کثرت اتنی ہوگی یعنی پتنگے ڈھیر سے آ گئے کانہم جراد منتشر یعنی قرآن میں میدان محشر میں لوگ ایسے ہوں گے یہاں کا جیسے پریشان پتنگے وہاں کا گئے جیسے منتشر ٹڈیاں ٹڈیاں رہتے جو چھوٹی چھوٹی سی ہوتی ہیں جس علاقے میں چلے جاتے ہیں جھوم کے جھوم جھوم کے جھوم اور پوری کی پوری فصلیں تباہ و برباد کر جب کسی اردو محاورے میں جب کسی چیز کی کثرت کو بتانا ہوتا ہے تو کہتے ٹڈی دل لشکر ٹڈی دل لشکر جیسے ٹڈیوں کے اندر ہوتے ہیں اتنا بڑا لشکر آ گیا اور آپ نے کہا وہ ترکنا بعضہم یمور فی بعض قیامت کے دن ہم ان کو کس کو قیامت سے پہلے کس کو کھولیں گے یعجوج ماجوج دیوار ٹوٹے گی اور وہ اتنے آئیں گے کہ موجے مار رہے ہوں گے ایک دوسرے میں جیسے لہریں نہیں ہوتی سمندر کی ایک لہر پہ دوسری دوسری پہ تیسری کتنے زیادہ ہو دنیا میں تو میدان محشر میں کتنے ہوں گے کہا جیسے ٹڈی ہوتی ہے کثرت سے جیسے کمزوری میں جیسے پتنگے ہوتے ہیں اور کیا کہا کل فراشی مخصوص کیوں کہا کہ جیسے پتنگے بھاگے بھاگے پھرتے ہیں ادھر جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں بے قرار اور بے چین یہی حال انسانوں کا ہوگا کس دن قیامت کے اللہ فرماتے ہیں یہ تو کوئی انسانوں کا حال آگے دیکھیے ہولناکی خوفناکی حیبت کا عالم کیا ہوگا اللہ فرماتا وتکون جبال اور ہو جائیں گے پہاڑ کیسے کل عین المنفوش رنگین جھونکے ہوئے اون کی طرح کون ہو جائے گا پہاڑ جب ذکر ہوتا تھا قیامت کا تو مکے کے مشرک کہتے تھے قیامت آئے گی کیا پہاڑ بھی ہلے گا نہیں یہ پہاڑ بھی نہیں ہل سکتے اللہ نے جب سے بٹھایا ویسے بیٹھے ہوئے جمے ہوئے میعاد بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا بنایا ہے زمین کے لیے میخ بنایا اوتار بنایا ہے یہ پہاڑ جیسی مخلوق قیامت میں یہ بھی ہلے گا کہتے دنیا ختم ہو جائے گی یہ پہاڑ بھی ختم ہو جائے گی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم پہاڑ کو بہت کچھ سمجھ رہے ہو سنو قیامت جب آئے تو پہاڑوں کا حال کیا ہوگا کل عین المنفوش دھنکے ہوئے اون کی طرح ہو جائے گی ایک روئی ہوتی ہے روئی نہیں کہا اون کہا کیوں عرب میں جو کھیتی ہوتی تھی وہ کپاس کی نہیں ہوتی تھی ہوتی تھی کپاس جس سے روئی پیدا ہو جس سے سوت پیدا ہو جس سے کپڑے بنے جائیں وہاں کیا ہوتا تھا اونٹ بھیڑ انہیں کا اون کاٹ لیا کاٹ لیا اور اسی کو پھر اسی سے لباس بنا لیے جاتے تھے جبے اون کے سارے لباس اسی کے بنا کرتے تھے تو اس لیے قرآن نے کہا کل عین المنفوش روئی نہیں کہا رنگین اون کی طرح اور پھر روم کہاں اور پھر رنگین کہاں رنگین جو کہا یہ پہاڑ جو ہوتے ہیں وہ ایک کلر کے تو ہوتے ہیں ایک کلر کے ہوتے ہیں مختلف کلر
کلر پہ ہے. کس کلر میں ہے؟ وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَغَرَابِيبُ سُودٌ. اللہ کا پہاڑوں میں سے پانچ پہاڑ ایسے ہیں بیس سفید بالکل سنگ مرمر وائٹ, وَحُمْرٌ سرخ ہے بالکل کم سرخ ہے تو زیادہ سرخ ہے, مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا مختلف ان کے کلر ہیں, وَغَرَابِيبُ سُودٌ اور باپ تو بالکل کالے ہو جائیں گے. یعنی کالا کوا ہوتا ہے نہایت کالے, مختلف کلر کے ہوتے ہیں. ایسے اون بھی مختلف کلر کی ہوتی ہے. ایک تو روئی کتنی معمولی, اور جب دھننے والا اس کو دھنک دے تب اور باریک اور ہلکی ہو جاتی ہے. اون کو اگر ہلکے اس کے ریشے ریشے اڑنے لگتے ہیں, اللہ کہتا پہاڑوں کا یہ حال ہوگا. سب سے مضبوط چیز کیا ہوتی ہے دنیا میں؟ لوہا. لوہا نہیں پہاڑ پتھر ہوتا ہے. لوہا بھی آنکھ میں اگر دبایا جائے تو سرخ ہو جاتا ہے, لیکن پتھر کو اگر آنکھ میں ڈالا جائے تو جیسا تھا ویسے ہی رہتا, ٹس سے مس نہیں ہوتا. پہاڑوں کا یہ حالت ہوگا کہ وہ رنگین دھنکی ہوئی اون کی طرح ہو جائیں گے. تو سوچئے اس کمزور بے بس عاجز انسان کا کیا حال. یہ ہے قیامت کا بڑا حادثہ. وَتَكُونَ جِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ اور ہو جائے گے پہاڑ کالعِهْنِ الْمَنْفُوشِ رنگین دھنکے ہوئے اون کی طرح. فرمایا پھر کیا ہوگا کہ جتنے بھی انسان ہیں جن ہیں یہ دو گروہوں میں بڑھ جائے گی. اللہ جانے بہت سے گروہ میں ہوں گے, تکیہ لگائے بیٹھے آرام سے کوئی مسئلہ. تم انسان دو طرح کے انسانوں کو قرآن میں بانٹ دیا, دو طرح. کیا ہوگا ان انسانوں میں امتیاز کیسے ہوگا؟ جنت والے کون ہیں جہنم والے کون ہیں؟ کہاں ترازو رکھ دی جائے گی اور اعمال تولے جائیں گے. کیا ہوگا؟ اعمال تولے جائیں گے. احادیث سے پتا چلتا ہے کہ میدان محشر میں تول دو مرتبہ ہوگی. کئی مرتبہ؟ دو مرتبہ ہوگی. کیسے؟ ایک مرتبہ کافر کو اور مومن کو تولا جائے گا. کافر اور مومن, جو کافر ہوگا اس کا پلہ ہلکا اور جو مومن ہوگا اس کا پلہ. تو اس سے کیا پتا چل جائے گا یہ کافر ہے اور یہ کافر الگ ہو گیا. ان کے نیک اعمال نہیں تو لے جائیں گے کافر ہوگا. کیوں؟ اعمال میں فرق پیدا ہوتا ہے ایمان سے اور اخلاص سے. جب ایمان ہی نہیں ہے تو عمل کیا ہوگی؟ فلا نقیمہم یوم القیامۃ وزنا. اللہ فرماتا ان کے لیے ترازو قائم نہیں کریں گے ہم. کیوں؟ وہاں ضرورت ہی نہیں ہے. مومن الگ ہو گئے کافر. اب ان میں وہ بھی مومن ہیں جو پکے مومن ہیں, وہ بھی مومن ہیں جو کم درجے کے ہیں, جو گنہگار ہیں وہ ہے, جو نمازی ہیں وہ ہے, جو تاش کے پتے کھیلتے تھے. ہر طرح کمزور سے کمزوری اور ہر طرح کے مومن الگ کافر. پھر دوبارہ پھر دور ہوگی. اب کس کی دور ہو رہی ہے؟ صرف ایمان والوں کی. اور ان کے اعمال کو تولا جائے گا, ان کے ایمان کو تولا جائے گا. ایمان بھی کیا ہے؟ عمل ہے. کیا ہے وہ؟ ایمان کیا ہے؟ عمل. ایک عمل عمل بنے کام. ایک کام ہوتا ہے جو ہاتھ پیروں سے کیا جاتا ہے, ایک کام ہوتا ہے جو دل سے کیا جاتا ہے. تو ایمان کس کا عمل ہے؟ دل کا عمل ہے. اور نماز روزہ زکات حج صدقہ خیرات یہ ہاتھ پیروں کے عمل ہیں. تو ایمان بھی تولا جائے گا اور اچھے عمل بھی تولے جائیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. بہرحال جس کی تول بھاری ہو. موازین مفسرین کہتے ہیں اس سے مراد موزون. موزون کا مطلب وہ چیز جو تولی جائے. اور تولی کیا تولا کیا جائے گا؟ اعمال ایمان. جس کا ایمان اور جس کا عمل کا پلہ جھک جائے گا. یہ مطلب ہے موازین میزان کی جمع. میزان کہتے ترازو کو. جس دن ترازو کو لا کے کھڑا جائے گا اور تول جھک جائے گی. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. جس کے نیک اعمال کی ترازو جھک جائے گی. فَهُوَ فِي
فی عیشت راضیہ، وہ پسندیدہ عیش میں ہوگا، ایک تو عیش میں ہوگا، آرام میں ہوگا، چین میں ہوگا، اور کیسے چین میں ہوگا؟ من پسند، جو چاہے گا وہ اس کے ساتھ ہوگا، جو چاہے گا اس کے ساتھ ہوگا، زحمت اور تکلیف نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہوگی۔ کیا ہوگا جنت میں؟ کہاں اتنے اونچے اونچے تخت ہیں، سو سو منزل، اتنے اونچے تخت، اور جنتی کے لیے یہی آرام کی چیز ہے، جتنا اونچا آدمی اچھے عمل اتنا اونچا تھا۔ اب چڑھے گا کیسے؟ چڑھے گا تو چڑھنے میں دم نکل جائے، کہا نہیں جیسے بیٹھنا چاہے وہ کھٹ سے نیچے آ گئے، اور اس کے بعد پھر اوپر لے کر پھر گیا۔ جب آدمی پھل کو توڑنا چاہے گا تو پھل کیا کرے گا؟ وہ جھک جائے، اگر لیٹا ہے تو اتنا جھک جائے گا کہ لیٹنے سے اٹھنا نہ پڑے، اور بیٹھا ہوا ہے تو اتنا جھکے گا کہ کھڑا ہونا پڑے، اور کھڑا ہے تو اتنا جھکے گا کہ اس کو کسی باس وارا کی کھپاچی کی ضرورت نہ پڑے توڑنے کے لیے۔ اور جدھر چاہے گا وہ جنت کی نہروں کو بہا کر لے جائے گا۔ پسندیدہ من مرغو فیا ما تشتہی الانفس وتلذ العیون، تمہیں وہاں وہ ملے گا جو تمہارا جی چاہے گا۔ یہیں پہ بات ختم ہو جاتی، جو جی چاہے وہ مل جائے، اس دنیا میں جو جی چاہے وہ مل جائے۔ ہوا کبھی کسی کو نصیب ہوا تاجداروں کو، بادشاہوں کو، کشور کشاؤں کو، ہفت اخمیر پر حکومت کرنے والوں کو، کسی کو مقدر ایسا نہیں جو چاہا ہو وہ ہو گیا، بلکہ سب نے کیا کہا، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش میں دم نکلے، بہت نکلے میرے ہرما، مگر پھر بھی ہے کم نکلے، خواہشیں زیادہ ہیں اور زندگی کم ہے۔ قیامت ہی، جنت ہی ایک ایسا مقام ہے جہاں جو جی چاہے گا وہ سب موجود، بڑھاپا نہیں، جوانی، بیماری نہیں، ہمیشہ صحت، ہر تمنا پوری ہو جائے۔ اللہ فرماتا واما من خفت واما من ثقلت موازینہ فی عیشت راضیہ، وہ عیش میں ہوگا، وہ من مانے گزرات میں ہوگا، من پسند زندگی میں ہوگا، من پسند آرام اور چین میں ہوگا۔ واما من خفت موازینہ، اور جس کے اعمال کا وزن ہلکا ہوگا، اچھے عمل کا وزن ہلکا، تو وہ کون ہوگا؟ اس کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ فرمایا اللہ تعالیٰ نے فأمه هاوية، تو اس کی ماں حاویہ ہے، اس کا ٹھکانہ حاویہ ہے، ام کے معنی ماں، اس کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ حاویہ۔ اور حاویہ کیا ہے؟ جہنم کے سب سے نچلا طبقہ، سب سے نچلا طبقہ، اسے کہتے ہیں حاویہ۔ حاویہ کے معنی گرنے والی، اس میں آدمی گرے گا، اتنی گہرائی میں وہ کہ آدمی 70 سال تک گرتا ہی رہے گا۔ اور سب کے عمر کے معنی عمر راس دماغ کو بھی کہتے ہیں، یعنی سب کے بل گرے گا، اور آخر میں جا کر کے نیچے پہنچے گا، اور کتنا خطرناک ہوگا وہ منظر۔ اللہ ہماری آپ کی پوری امت کی حفاظت فرمائے۔ فأمه هاوية، اس کا ٹھکانہ ہاویا ہے، ام کیوں کا، ام کہتے ہیں ماں کو، اور بچے کا ٹھکانا کہاں ہوتا ہے؟ کہاں ہوتا ہے؟ ماں ہی ہوتی ہے، ماں کی گود ہی ہوتی ہے، ماں بھی کہیں نہیں جانے دیتی، بچہ بھی ہر طرح سے ٹھکرا کے وہیں پہنچتا پڑا رہتا ہے۔ تو ایسے آدمی کا ٹھکانا کہاں ہوگا؟ جس کے نیک اعمال ہلکے ہوں گے، ترازو کا پلہ ہلکا ہو جائے گا، اور گناہوں کا پلہ بھاری ہو جائے گا۔ کہاں جائے گا وہ؟ حاویہ میں، اور حاویہ بڑا خطرناک ہوگا۔ حضرت اشعب ابن عبداللہ کہتے ہیں کہ نیک لوگوں کی روحیں جہاں جمع ہوتی ہیں، جب کسی آدمی کا انتقال ہوتا ہے اور اس کی روح جب اوپر جاتی ہے تو ساری روحیں
کے استقبال کے لیے آتی ہیں اور استقبال کے بعد یہ کہتی ہیں تمہارا بھائی آیا ہے بہت دنوں کے بعد، ان کو آرام کر لینے دو، یہ دنیا میں غم رنج تکلیف مشقتیں اٹھا کر کے آئے ہیں، آرام کر لینے دو۔ اور پھر وہ روحیں اس سے پوچھتی ہیں فلاں کا حال کیسا، فلاں کا حال کیا ہے، فلاں کہتے ہیں، ایک ایک کو پوچھتے ہیں۔ تو وہ ذکر کرتا ہے ان کا تو انتقال ہو گیا، وہ یہاں نہیں آئے۔ تو وہ کہتی ہیں روحیں افسوس، وہ حاویہ میں گئے، یہاں نہیں آیا تو پھر کہاں گیا، حاویہ میں گیا۔ بڑی خطرناک ہے وہ جگہ حاویہ، اللہ فرماتا ہے فأمه حاویہ، تو اس کا ٹھکانہ حاویہ ہے۔ اور پھر کیا کہا اللہ تعالیٰ نے، وما أدراك ما هي، اور اے پیغمبر آپ کو بتا دیا ہے کیا حاویہ، یعنی وہ ٹھکانہ ہے مگر کتنا خطرناک، کتنا ہولناک۔ آدمی جتنا چاہے جتنا ذہین ہو، چاہے جتنا بڑا عالم ہو، اس کی خطرناکی کا ہولناکی کا اندازہ نہیں کر سکتا ہے۔ اللہ اپنے نبی نے کہا وما أدراك ما هي، اور پھر آخر میں اللہ نے بتا دیا وہ حاویہ کیا ہے، کا نار حامیہ، گرم آگ ہے۔ تو کوئی آگ ٹھنڈی بھی ہوتی کیا، کیوں بھائی کوئی ٹھنڈی آگ نہیں، نار حامیہ، حامیہ کیا ہے، گرم آگ ہے بڑھتی ہوئی، مطلب دنیا کی کوئی آگ چاہے جتنی تیز ہو اس کو آگ کہنا ہی نہیں چاہیے۔ کس کے سامنے، حاویہ کے سامنے۔ حدیث میں آتا ہے تمہاری یہ دنیا کی جو آگ ہے اس کے مقابلے میں جہنم کی آگ کتنی تیز ہے، 70 گنا زیادہ تیز، 69 درجے زیادہ تیز ہوئی۔ حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کو 1000 سال تک بہکایا گیا تو وہ سفید ہو گئی، پھر 1000 سال تک بہکایا گیا وہ سرخ ہو گئی، پھر 1000 سال تک بہکایا گیا تو سیاہ ہو گئی، اب بالکل سیاہ ہے، پہلے سفید پھر سرخ اور پھر سیاہ ہو گئی۔ جہنم نے یہ کہا اے اللہ میرے اندر گرمی بہت ہو گئی ہے اور میرا بال باز کو کھائے جا رہا ہے، جب کچھ کھانے کو نہیں ملتا ہے تو خود آگ آپ کو کھاتی ہے، میرا بال باز کو کھائے جا رہا ہے، مجھے سانس لینے کی اجازت دے دیجئے۔ حدیث میں آتا ہے اللہ نے اس کو سانس لینے کی اجازت دے دی، 2 سانس لیتی ہے جہنم، ایک اندر کھینچتی اور ایک باہر پھینکتی، باہر پھینکتی ہے تو پوری دنیا میں گرمی اور اندر کھینچتی ہے تو سردی۔ آپ نے فرمایا اورید بالظہر فإن شدة الحر من صیح جہنم، مسلمانوں ظہر کی نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو، ظہر کی نماز کو، بخاری شریف کی حدیث ہے، ظہر کی نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو، فإن شدة الحر من صیح جہنم، بلا شبہ جہنم یہ گرمی کی شدت جہنم کی سانس کی وجہ سے، جس کی سانس میں اتنی گرمی ہے جو سب کو بے چین کر کے رکھ دیتی ہے، سوچئے اس حاویہ میں جہنم میں کتنی گرمی ہو۔ اللہ ہماری آپ کی پوری امت کی حفاظت فرمائے۔ قرآن کریم میں جہاں بھی ذکر ہے تو 2 قسم کے انسانوں کا ہے، یا تو کافروں کا ہے یا پھر ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے اچھے کام کیے۔ یہ کون سے مومن ہوئے، صرف مومنوں کا ذکر نہیں ہے قرآن میں، یہاں ذکر ہے 2 ہی طریقے، یا تو کافروں کا ذکر ہے یا پھر کس کا ذکر ہے، ایسے ہی ایمان والوں کا ذکر ہے جو پکے ایمان والے ہیں، سچے ایمان والے ہیں۔ اس لیے کہ وہی کون ہیں، ایمان والے بھی اور اچھے عمل والے بھی، اور دونوں کا انجام بتایا قرآن میں، کس کا، کافروں کا انجام
ایمان اور اچھے عمل کرنے والوں کا انجام، ارے بتایا نہیں ہوتا ہے، مگر تیسرا ایک طبقہ بھی تو ہے، ارے ہے نہیں، نہیں تو من میں آئی بات، ایک تیسرا طبقہ بھی ہے، صرف ایمان رکھتے، اللہ ایک ہے، اللہ کے نبی سچے ہیں، قیامت بھی ہے، جنت بھی ہے، جہنم بھی ہے، عذاب قبر بھی برحق ہے، لیکن نماز نہیں پڑھتے، روزہ نہیں رکھتے، زکات نہیں دیتے، حج نہیں کرتے، قربانی نہیں کرتے، فطرہ نہیں ادا کرتے، حرام چیزوں سے نہیں بچتے، مگر ایمان ہے ان کے پاس، صرف ایمان ہے ان کے پاس، گناہوں کے ڈھیر ہیں ان کے پاس، قرآن میں ذکر کس کا، دو ہی طبقوں کا ہوتا ہے، زیادہ تر کون، کامل ایمان والے اور کافر، کافروں کا ٹھکانا قرآن بتاتا جہنم، اور ایمان اور اچھے عمل کرنے والوں کا ٹھکانا قرآن بتاتا ہے کیا جنت، لیکن یہ جو طبقہ ہے بیچ کا، صرف ایمان والا ہے اور اچھے عمل کرتے نہیں ہیں، بلکہ خراب کام کا ان کا تذکرہ قرآن میں زیادہ تر نہیں ہوتا، کیوں؟ اس لیے ان کا ذکر ہی نہیں آتا، یہ ذکر ایک گنتی میں گنتی کے لائق ہی نہیں ہے، کیوں؟ ایمان والا ہو اور پھر وہ اچھے عمل نہ کرے، یہ کیسا ایمان والا ہو؟ ایمان والا ہو، اللہ کے رسول کی اطاعت نہ کرے، کیسا ایمان والا؟ شہد ہو اور میٹھا نہ ہو، آگ ہو اور گرم نہ ہو، برف ہو اور ٹھنڈی نہ ہو، ہو سکتا ہے ایمان والا ہو اور بدعمل، مگر اکثریت دنیا میں ہمیشہ ایسے لوگوں کی رہی، کیسے لوگوں کی، پکے مومن، ایمان والے اور اچھے عمل کرنے والے، ایسے لوگ تو نہیں، لہذا جب ان کا ذکر نہیں ہے، جو ایمان قابل والے اچھے عمل کرنے والوں کا ذکر ہے وہ جنتی، کیوں بھائی؟ جو ایمان قابل والوں کا ذکر ہے، جو ایمان اچھے عمل کے اوپر ٹھکانا کیا بتا قرآن، جنت، اور دوسرے کافر ان کا ٹھکانا کیا بتا ہے، جہنم، اور جو بیچ کے لوگ ایمان لائے ہیں اچھے عمل نے کیے، ان کا ٹھکانا قرآن نے نہیں بتایا، عقل کیا کہتی ہے، یہ وہاں بھی نہیں جائیں گے جہاں کافر جائیں گے، کیوں کیوں نہیں جائیں گے وہاں بھائی، وہاں جہاں کافر جائیں گے وہاں یہ نہیں جائیں گے، کیوں، یہ کافروں کی طرح ہے نہیں، کافر بے ایمان ہے، اور یہ سب ایمان والے ہیں، اور وہاں بھی نہیں جائیں گے، یہ کہاں، سبحان اللہ، جہاں ایمان والے بھی اور اچھے عمل کرنے والے گئے وہاں، ویسے بھی نہیں ہے، یہ کے بعد ایمان تو ہے اچھے عمل ہے نہیں، تو وہ در جائے تو پیسے مل جائے، پھر کیا ہوگا ان کے ساتھ، کیا ان غریبوں کو سزا دی جائے گی، پہلے پاک کیا جائے گا ان کو، اور پاک کرنے کے بعد پھر ان کو جنت میں پہنچا دیا جائے گا، لیکن یہ جہنم میں تھوڑی دیر بھی ڈالا جانا معمولی چیز نہیں، بڑی چیز ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، ایمان والا بنائے، اچھے عمل کرنے والا بنائے، اللہ تعالیٰ جہنم کی سانس سے، اس کی ہوا سے، اللہ تعالیٰ اس کی بدبو سے، ہر چیز سے ہمیں دور رکھے، تمام ایمان والوں کو دور رکھے۔ دوسری خاص بات قرآن نے کیا کہا، قیامت کے دن کیا ہوگا، وزن ہوگا، یہی تو کہا، تول ہوگی، یہ نہیں کہا گنتی ہوگی، گنتی ہوگی یہ نہیں کہا، کیا کہا، وزن ہوگا، اس سے کیا پتا چلا، وزن کا اعتبار گنتی کا اعتبار میں، وزن کیسے ہوگا یہ بھی سمجھئے، نیک اعمال میں وزن کیسے ہوگا، سب کچھ بتا دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، جتنا اخلاص ہوگا، جتنا اخلاص ہوگا اتنا وزن ہوگا، ایمان ہو اور پھر اخلاص ہو، للہیت ہو، جتنے درجے کی ہوگی اتنے درجے کا وزن،
کیوں؟ ان کے اندر جو اخلاص تھا وہ بعد والے آدمی میں اخلاص پیدا ہی نہیں ہوا. اخلاص تو ہے مگر وہ ایسا نہیں ہوا. کیسا؟ جیسا صحابہ کا تھا. کیوں نہیں پیدا ہوا؟ اس لیے کہ وہ صحبت میں کس کی بیٹھتے تھے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. سب کچھ مل جائے گا آدمی کو مگر انہوں نے زیارت کی اللہ کے پیغمبر کی. ان کو آپ کا ساتھ نصیب ہوا ہے. لہذا جو اخلاص ان میں ہے وہ اخلاص کسی میں ہوگا نہیں. جتنا اخلاص ہوگا اتنا ہی بدل ہوگا. جیسے قرآن میں ہے صحابہ کا ذکر ہے سیماہم فی وجوہم من اثر السجود. ان کے چہروں پر قیامت کے دن کیا ہوگا؟ کیا ہوگا؟ سیماہم فی وجوہم من اثر السجود. ان کے چہروں پیشانیوں پر نور ہوگا. کیا ہوگا؟ نور صحابہ. اور کیوں ہوگا نور؟ من اثر سجود, سجدے کی وجہ سے. ایسی چیز بتائی گئی ہے جو ہم سب لوگ کر سکتے ہیں. کیا ہے وہ؟ سجدہ. تہجد پڑھتے تھے صحابہ. جو رات میں تہجد پڑھتا ہے دن میں اس کا چہرہ چمکتا ہے. قرآن نے بتایا ان کے چہرے پر نور ہوگا, پیشانیوں پر. کیوں ہوگا؟ سجدے کی وجہ سے. اور جو تہجد پڑھے گا اس کے چہرے پر نور ہوگا اور ہوتا ہے. ہوگا اور ہوتا ہے نور. لیکن ہوگا ہر تہجد پڑھنے والے کے چہرے پر نور, مگر ویسا نور کسی کے چہرے پر نہیں ہوگا جیسا نور صحابہ کے چہرے پر. کیوں نہیں ہوگا؟ وجہ, تہجد ہم نے بھی پڑھی, انہوں نے بھی پڑھی, سجدہ ہم نے بھی کیا, ویسا انہوں نے بھی کیا. جیسا سجدہ ان کا ہے ویسا سجدہ ہی کسی کا نہیں ہے. جیسا سجدہ ہوگا ویسا ہی نور ہوگا. ان جیسا کسی کا سجدہ نہیں ویسا نور بھی کسی کو نصیب نہیں ہوگا. ہزاروں کے مجمعے میں اگر ایک صحابی ہوتے تو چہرے کے نور سے ان کو پہچان دیا جاتا تھا. یہ اللہ کے رسول کے صحابی. تو قرآن کا وزن ہوگا, گنتی نہیں ہوگی. ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ گنتی کے عادی ہیں. کہتے دیکھیے ہم نے 25 قرآن پڑھے ہیں, وہ لے لیجیے گا. آپ کا پکا انتخاب ہو گیا؟ ہاں. ارے 25 قرآن ہمارے لے لیجیے. اب انہوں نے سوچا ہم نے تیر مار دیا, 25 ہم نے قرآن بخش دیے. یہ 25 تو ہیں مگر ہیں کیسے؟ ان میں اخلاص ہے؟ اب قرآن خانی ہو رہی, کیسے بخشے آپ نے؟ آپ بتائیے. آپ نے لوگوں کو دعوت دی, بھائی مسجد عائشہ میں فجر کی نماز کے بعد کیا ہوگا؟ قرآن خانی ہوگی. بھائی خبر ہی میں اعلان ہو رہا قبرستان میں. ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا ہے. اگر کوئی نہیں کرتا ہے تو دوسرا آ کے دوسرے کو کوڑی مار کا میاں اعلان کرو, قرآن خانی کا اعلان کرو. یہ بھی حق ہے پڑھنے والے. اور یہ اعلان کرنا بنا سے کیا ہے؟ اعلان کرنا کیا ہے؟ بدعت ہے. اور ہر بدعت گمراہی ہے. ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. یہ خلاف سنت ہے. اور عمل میں وزن پیدا ہوتا کاہے سے؟ سنت کی پیروی کرنے سے پیدا ہوتا ہے, بدعت سے نہیں پیدا ہوتا. غلط کیا آپ نے اعلان کیا. اور یہ اعلان بھی کب کرتے ہیں؟ کون سی نماز میں؟ قرآن خانی کا اعلان ہوتا ہے. اصل بات وہ بھی لکیر کے فقیر ہیں. فجر ہی میں سنا ہے, فجر ہی میں کریں گے. اور فجر کی نماز ایسی اللہ اللہ, اس میں عام لوگ نماز کیا پڑھنے آتے؟ جو 5 وقت کے نمازی ہیں پابند, وہ بھی فجر پہ نہیں آتے. جو لوگوں کو دعوت دیتے ہیں نماز کی, ان کی تعداد بھی فجر میں کم ہوتی ہے. اور اس میں اگر کوئی آدمی آ بھی گیا جو کبھی نہیں آتا, آپ کا جانا پڑے گا, آج تو ان کے وہاں قرآن خانی ہے, تو بیچارے اسی صدقے میں نماز پڑھنے آئے. تو جو نماز پڑھنے آئے ہیں تو کیسے آئیں گے بتائیے آپ؟ خوش دلی سے آئیں گے. جو آدمی روزانہ 11 بجے اٹھتا ہو لیکن آج اسے فجر میں اٹھا دیا گیا, کہنے کے لیے قرآن خانی ہے وہاں, اور ڈر میں جا رہے ہیں کیوں؟ کل ہمیں کرنا ہے اپنے وہاں قرآن خانی, ہمارے وہاں کوئی مرے گا تو ہم نہ گئے تو وہ بھی نہیں آئیں گے. یہ نیت ہے, یہ اخلاص ہے.
نہیں ہوگا جو وزن گھر پہ پڑا خود سے یاد کر کے پڑا اور خود سے بغیر کسی کے کہے ہوئے اللہ کی رضا کے لیے پڑھ دیا تین مرتبہ قل ھو اللہ شریف ایک قرآن کے طور پر، اس کا ثواب زیادہ ہے، اس کا ثواب کم ہے. کیوں؟ وہ سنت کے خلاف ہے اور یہ سنت کے مطابق ہے، اس میں اخلاص نہیں ہے، اس میں اخلاص. ایسے ہر عمل کا حال ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ دین کی ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، ان گزارشات کو قبول فرمائے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عبد المالک کا پیشہ ہونے والا ہے، اللہ تعالیٰ آسان فرمائے اور کامیاب فرمائے اور شفا عطا فرمائے. درس میں آپ نے تین بار صبح شام پڑھنے کی بتائی، بھول گئی وہ بتا دیجئے. دو بچے ابوبکر یوسف باہر گئے کام کے لیے، دعا فرمائے اللہ ان کو کامیابی عطا فرمائے. صبح شام پڑھنے کے لیے میں نے بتایا تھا کہ الحمد شریف سات مرتبہ اور ایک مرتبہ قلوز بالفلق اور ایک مرتبہ قلوز بالناس پڑھ کر کے پانی پہ دم کریں اور اس کو پی لیں. اسقری کا انتقال ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے اور امت کے تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے. رحمت علی صاحب کے ہوش میں آنے کے لیے دعا کر دیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے حال پر رحم فرمائے، صحت عطا فرمائے اور عافیت عطا فرمائے. میرا بیٹے کا حافظہ کر رہا ہے، کبھی سبق بہت جلد ہی یاد ہو جاتا ہے، کبھی پورا دل لگ جاتا ہے. کوئی دعا بتا دیجئے. یہ جو عمل بتایا الحمد شریف سات مرتبہ صبح شام اور ایک مرتبہ قلوز بالفلق ایک مرتبہ قلوز بالناس یہی پانی پہ دب کر کے ان کو پلائیے، اللہ آسان فرمائے. بچے حذیفہ اور بیٹی سنبل کی طبیعت خراب ہے، جوڑوں میں درد ہے، پورے جسم میں دانے ہیں، اللہ رحم فرمائے، شفا عطا فرمائے. یہی جو عمل بتایا یہی عمل کیجئے، وہ پانی پلائیے بھی اور لگا بھی دیجئے جہاں دانے ہیں. جو دعا آپ نے شوگر کی بتائی گی وہ پھر سے بتا دیجئے، یہی دعا شوگر کے لیے ہے، یہی دعا پھوڑے کے لیے ہے، یہی دعا پیٹ کے درد کے لیے ہے، یہی دعا سر کے درد کے لیے ہے، یہی دعا جو ہے جوڑوں کے درد کے لیے ہے، ہر دن کی بیماری کے لیے. کیا ہے؟ سات مرتبہ الحمد شریف، ایک مرتبہ قلوز بالفلق، ایک مرتبہ قلوز بالناس اور پانی پہ دم کریں اور صبح بھی کریں اور شام کو بھی کریں اور خود پیئیں، بچوں کو پلائیں، مریض کو پلائیں. کے دماغ کی نس پھٹ گئی، اللہ ان کے حال پر رحم فرمائے، بے ہوش ہیں، ڈاکٹر نے آپریشن کرنے کو کہا ہے. نام رحمت ہے، رحمت صاحب کے اوپر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت نازل فرمائے اور اپنی رحمت سے اپنے کرم سے اللہ ان کو شفا عطا. اللہم صلی علی سیدنا و علی آل سیدنا کما تحب اللہ علی ما تحب و ترضى. اللہم انت السلام و منک السلام تبارک یا ذا الجلال. اے اللہ سب کی حاضری کو اپنے رحمت سے قبول فرما، ایمان کامل عطا فرما، اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تیرا کلام سچا ہے، تیرا بیان سچا ہے، قیامت پر حق ہے. اے اللہ اس یہ حادثہ بڑا خوفناک ہے. اے پروردگار عالم ہم سب کی قیامت کے دن کی رسوائی سے، زحمتوں سے، پریشانیوں سے اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. دنیا اور آخرت میں اللہ عزت والے، رحمت والے، مغفرت والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تو نے سننے اور سنانے کی توفیق دی ہے، اے اللہ عمل کی بھی توفیق عطا فرما دے. سارے عالم میں ہدایت کی ہواؤں کو چلا دے. اپنے دین کی خدمت کے لیے اللہ ہم سب کو قبول فرما لے. اے اللہ دین کا فہم عطا فرما، دین کی سمجھ عطا فرما. اے اللہ دین کی سمجھ عطا فرما. اے اللہ اس دین کے صحیح تقاضے کو سمجھ کر اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. دین کا کام کرنے والوں کی عمروں میں برکت عطا فرما، مال میں برکت عطا فرما، اہل و عیال میں برکت عطا فرما، شرور اور فتن سے حفاظت فرما. اے اللہ جہاں کہیں تیرے بندے پریشان حال ہیں غیب سے ان کی مدد فرما. اے اللہ جو مظلوم ہیں، جن کو بیجا ظلمن مارا جا رہا ہے، اے اللہ ان سب کے درجات کو بلند فرما اور ان ظالموں کے مقدر میں ہدایت ہو تو اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما دے، ورنہ اے مالک اپنے قہر و غضب کی بجلیاں ان پر گرا دے. اے اللہ ظالموں کے ظلم سے کوئی امت کو نجات
اللہ ہمیں سے جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما، جو حاجت مند ہے ان کی حاجتوں کو پورا فرما، اے اللہ جن کو اولاد کی تمنا ہے نیک صالح اولاد عطا فرما دے، جو اولاد کی طرف سے فکر مند ہے ان کی فکروں کو دور فرما دے، جن کو ملازمت کی تلاش ہے اچھی ملازمت عطا فرما، جو روزگار سے محروم ہے صاحب روزگار بنا دے، اے اللہ روزگار پہ برکت نصیب فرما، اے اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت نصیب فرما، صحابہ کرام اولیاء اللہ بزرگان دین صلحائے امت کی اے پروردگار عالم محبت نصیب فرما، جو دنیا سے جا چکے ان سب کی مغفرت فرما، جو حجاج کرام جا چکے یا جا رہے ہیں جانے والے ہیں، اے اللہ ان کے سفر حج کو قبول فرما،